अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। हमास ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गाज़ा में फ़लस्तीनियों को ज़बरदस्ती बेदखल करने के मंसूबे के खिलाफ दुनिया भर में बड़े पैमाने पर एहतजाजी रैलियां निकालने का मुतालबा किया। हमास ने एक तहरीरी बयान में कहा है कि हम अपने अवाम, अरब और इस्लामी उम्मा और दुनिया के आज़ाद लोगों से मुतालबा करते हैं कि वो दुनिया भर के शहरों और चौराहों में यकजहती मार्च और तकरीबात का अहतमाम करें ताकि हमारे फ़लस्तीनी अवाम को इनकी सरजमीन से बेदखल करने के मंसूबों को मुस्तरद किया जा सके। बयान में जोर दिया गया कि 14, 15, 16 फरवरी को इसराइल और इसके हामियों के मुतालबात के मुताबिक मनसूबाबंदी जबरी नकल मकानी के खिलाफ एक आलमी यकजहती का इजहार होना चाहिए। बयान में गाज़ा की पट्टी में फ़लस्तीनियों के साथ बैनुल-अक़वामी यकजहती को सराहा गया और फ़लस्तीनी अवाम और फ़लस्तीनी सरजमीन के जायज़ हुकूक़ के दिफा का मुतालबा किया गया। इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका गाज़ा की पट्टी पर कब्जा कर लेगा और दलील दी कि गाज़ा में फ़लस्तीनियों के लिए बेहतर होगा कि वो हमसाया ममालिक बिलखुसूस मिस्र और उर्दन में तामीर की जाने वाली नई बस्तियों में चले जाएं। ट्रंप ने यह भी दावा किया कि फ़लस्तीनियों के पास गाज़ा छोड़ने के अलावा कोई चारा नहीं है। इजरायली वज़ीर दिफा इज़राइल काट्स ने इस बात का इरादा किया कि अगर हमास ने गाज़ा में मौजूद तमाम इजरायली कैदियों को रिहा नहीं किया तो वह हमले करेंगे और धमकी दी कि ये हमले जंगबंदी से पहले के मुकाबले में मुख्तलिफ शिद्दत के होंगे। एक वीडियो पैगाम में वज़ीर दिफा काट्स ने कहा कि अगर हमास ने यहूदियों के मुक़द्दस दिन शबवत यानी हफ्ते तक इजरायली कैदियों को रिहा नहीं किया तो वह अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वादा पूरा करेंगे। उन्होंने कहा कि गाज़ा की नई जंग बंदी से पहले के मुकाबले में मुख्तलिफ शिद्दत की होगी। उन्होंने धमकी दी कि यह उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगा जब तक हमास को शिकस्त नहीं दी जाती और तमाम कैदियों को रिहा नहीं किया जाता। कार्स ने दावा किया कि नए हमलों से अमेरिकी सदर ट्रंप के गाज़ा में फ़लस्तीनियों को ज़बरदस्ती बेदखल करने के मंसूबे को अमली जामा पहनाने में मदद मिलेगी। वाज़ेह के हमास की अस्करी शाख अज़ाउद्दीन अल-क़स्साम ब्रिगेड के तर्जुमान अबू उबैदा ने कहा है कि कैदियों के तबादले का अमल 15 फरवरी को होना था, लेकिन इसराइल ने जंगबंदी मुआहदे के तहत अपने वादे को पूरा न करने की वजह से इसे मुअत्तल कर दिया। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि अगर गाज़ा में मौजूद तमाम कैदियों को हफ्ते की दोपहर तक रिहा नहीं किया गया तो जंगबंदी मनसूख कर देनी चाहिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस और यूक्रेन के सदर पुतिन और ज़ेलेंस्की से टेलीफोन पर बातचीत की। क्रेमलिन ने बताया कि सदर पुतिन और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई जो 1.5 घंटे तक जारी रही और दोनों रहनुमाओं ने राब्ते जारी रखने का फैसला किया। क्रेमलिन के तर्जुमान पेस्कोव ने कहा कि दोनों रहनुमाओं ने कैदियों के तबादले के मामले पर तबादला ख्याल किया और कहा कि ट्रंप ने यकीन दहानी कराई कि अमेरिकी फरीक तय पाने वाले तमाम मुआहदों पर अमल दरामद करेगा। इस बात पर जोर देते हुए कि पुतिन ने ट्रंप को बताया कि वो रूस में अमेरिकी अहदेदारों की मेज़बानी करने के लिए तैयार हैं और इन्हें मॉस्को आने की दावत दी। रूसी तर्जुमान ने कहा कि पुतिन और ट्रंप ने ज़ाती राब्ते जारी रखने का फैसला किया जिसमें बिलमुशाफा मुलाकातें भी शामिल हैं। पेस्कोव ने कहा कि दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ सतह की पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम और रूस और अमेरिका के दरमियान इक़्तिसादी ताल्लुकात पर भी तबादला ख्याल किया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी सदर के साथ अपने फ़ोन राब्ते के हवाले से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर भी बयान दिया, ये कहते हुए कि इनकी पुतिन के साथ तवील और नतीजा खेज गुफ्तगू हुई है और उन्होंने मुश्तरका शोबों से मुतालिक बहुत से उमूर पर तबादला ख्याल किया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका और रूस के ताउन से दोनों ममालिक को फ़ायदा होगा। अमेरिकी जज ने डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया को सरकारी मुलाजमीन की तादाद में कमी लाने के मंसूबे को जारी रखने की इजाज़त दे दी है, जिसके बाद हज़ारों अफराद सरकारी मुलाजमतों से महरूम हो जाएंगे। बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज वफाकी इदारों में डाउन साइजिंग के एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत किए थे। ओवल ऑफिस में सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत के मौके पर सदर ट्रंप के करीबी साथी और सरकारी अखराजात में कमी लाने के महकमे के सरबराह एलन मस्क भी मौजूद थे। इस हुक्मनामे के मुताबिक वफाकी सरकारी इदारों से हर 4 मुलाजमीन की फरागत के बदले सिर्फ 1 मुलाजिम को रखने की इजाज़त होगी। डोनाल्ड ट्रंप ने हुकूमत में आने के बाद ऐलान किया था कि वो सरकारी अखराजात में कमी लाएंगे, जिसकी जिम्मेदारी उन्होंने एलन मस्क को सौंपी थी। इस प्रोग्राम के तहत अमेरिकी हुकूमत की जानिब से वफाकी सरकारी मुलाजमीन पर माली फ़वाइद के बदले मुस्तफ़ी होने पर जोर दिया जा रहा था, ताहम एक अमेरिकी अदालत ने इस प्रोग्राम पर अमल रोक दिया। बोस्टन में अमेरिकी डिस्ट्रिक्ट जज जॉर्ज ऑटुल के फैसले के बाद यह कानूनी रुकावट भी खत्म हो गई है। ट्रंप इंतजामिया ने कहा है कि यह प्रोग्राम अब नए दरख्वास्त दहिंदगान के लिए बंद कर दिया गया है। फ्रांसीसी मुसन्निफ़ा और तज्ज़ियाकार अलेक्जेंडर ने कहा है कि सऊदी वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान मशरिक़ व सतह में कशीदगी कम करने, बढ़ते हुए तनाज़ात को ख़त्म करने और फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की कुंजी रखते हैं। वेबसाइट के मुताबिक फ्रांसीसी टीवी चैनल पब्लिक सेनेट से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि वली अहद ही वाहिद शख्स हैं जो खित्ते में कशीदगी कम करने और अमेरिका व इसराइल पर दबाव डालने की सलाहियत रखते हैं। उन्होंने कहा कि इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात के क़याम के बदले में आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की शर्त 2 रियासती हल के मंसूबे की तरफ इशारा है।
فرانسیسی مصنفہ نے اس بات پر زور دیا کہ ریاض کے پاس ایسے وسائل اور صلاحیتیں موجود ہیں جنہیں استعمال کر کے وہ واشنگٹن اور تل ابیب پر دباؤ ڈال سکتا ہے تاکہ امن کے قیام اور آزاد فلسطینی ریاست کو یقینی بنایا جا سکے۔ الیگزینڈر شواترز برود نے واضح کیا کہ سعودی عرب عالمی توانائی کی قوت ہے اور اس کے پاس مزید ہاتھ مار کر نیتن یاہو اور ٹرمپ سے کہنے کی جرت ہے کہ اب اس فضول بحث کو ختم کریں اور فلسطینی ریاست کے قیام کی سنجیدہ گفتگو کریں۔ مدینہ منورہ کی مسجد نبوی میں کیٹرنگ کمپنیوں کا کہنا ہے کہ افطار پیکٹس میں ملائی اور پراٹھے افطاری کا اضافہ اختیاری ہے، تاہم اس سے قیمت میں 7 ریال کا اضافہ ہو جائے گا۔ الوطن کے مطابق افطاری پیکٹس میں کھجور، روٹی، دہی، پانی وغیرہ ہوتا ہے اور اس کے علاوہ پیکنگ اور دسترخوان پیکج بھی شامل ہے۔ کیٹرنگ کمپنیوں کی جانب سے ملائی اور پراٹھے یا پین کیکس بھی دی گئی ہے۔ جو افراد اپنے افطاری دسترخوان میں ملائی اور پراٹھے کا اضافہ کرنا چاہتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ منظور شدہ کیٹرنگ کمپنیوں سے معاہدہ کرتے وقت اس کا اندراج کر لیں۔ مسجد نبوی میں افطاری خدمات فراہم کرنے والی کیٹرنگ کمپنیوں کو ادارے امور حرمین نے اس بات کا بھی پابند کیا ہے کہ کمپنیاں منظم انداز میں افطاری دسترخوان کا بندوبست کریں گی، جس کے لیے کارکنوں کی نگرانی کے لیے سپروائزر موجود ہیں۔ علاوہ ازیں افطاری کے لیے فراہم کی جانے والی اشیاء خوردنوش معیاری ہوں۔ افطاری کو مسجد نبوی کے صحنوں میں منتقل کرنے کے لیے مخصوص ٹرالیوں کا بھی اہتمام کیا جائے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے پیرس میں فرانس کے ہم منصب جین نوئل بیروٹ سے ملاقات کی۔ سرکاری خبروں سے NCSP کے مطابق ملاقات میں دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات اور مختلف شعبوں میں انہیں بڑھانے کے طریقوں کا جائزہ لیا گیا۔ وزراء خارجہ نے علاقائی صورتحال، خطے کی سیکورٹی اور قیام امن کے حوالے سے کی جانے والی کوششوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ کے مشیر برائے سیاسی امور شہزادہ مصعب بن محمد فرحان اور فرانس میں سعودی سفیر فہد بھی موجود تھے۔ علاوہ ازیں سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ترکیہ کے ہم منصب حاقان فیدان نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ رابطے کے دوران علاقائی صورتحال اور اس حوالے سے کی جانے والی کوششوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان گزشتہ شب 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے۔ نور خان ایئر بیس پر صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، وزیر خارجہ اور دیگر وفاقی وزراء و حکام نے ان کا استقبال کیا۔ آج صبح مہمان صدر کے وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر شاہراہ دستور پر سرخ اور سبز لالی پرچم لہرائے گئے، جبکہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم ہاؤس آمد کے موقع پر دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے، جبکہ ترک صدر نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ بعد ازاں ترک صدر نے وزیر اعظم ہاؤس میں پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ 2 طرفہ ملاقات کی۔ صدر اردوغان بعد ازاں اعلیٰ سطحی اسٹریٹجک تعاون کونسل کے 7ویں اجلاس میں بھی شرکت کر رہے ہیں۔ 2 طرفہ معاہدوں پر دستخط کی تقریب کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس کا بھی اہتمام کیا جائے گا۔ صدر اردوغان کی صدر پاکستان زرداری سے بھی ملاقات متوقع ہے۔ غزہ میں لوگ تمام سیاسی پیش رفت پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان تازہ ترین کشیدگی نے بہت سے فلسطینیوں میں شکوک و شبہات اور مایوسی کی ایک بڑی لہر کو جنم دیا ہے جو جاری تنازع کا خامیازہ بھگت رہے ہیں۔ ان میں سے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ وہ متحارب فریقوں کے مطالبات کے درمیان پھنس گئے اور وہ کشیدگی میں کمی اور علاقائی ثالثیوں کی نگرانی میں مزید سیاسی حل کے لیے ایک موقع کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ غزہ کی پٹی میں داخل ہونے والے امدادی ٹرکوں کی تعداد ایک مثبت علامت ہے، لیکن لوگ سرحد کی مصری جانب قطار میں کھڑے بھاری مشنری اور موبائل ہاؤسز کے داخلے کے منتظر ہیں۔ یہ بھاری مشنری فلسطینیوں کے لیے ملبہ ہٹانے، سڑکوں کو دوبارہ کھولنے اور سول انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے ضروری ہے۔ لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ ایک بار جب ان کو غزہ میں داخلے کی اجازت مل گئی، حماس مزید لچک دکھائے گی اور اسرائیلی قیدیوں کی رہائی طے شدہ شیڈول کے مطابق ہو سکتی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے آج جمعرات کو ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں ایلن مسک کے ساتھ نئے زیر زمین دبئی لوپ پروجیکٹ پر تعاون کا اعلان کیا۔ متحدہ عرب امارات کے مصنوعی ذہانت، ڈیجیٹل اکنامی اور ریموٹ ورک اپلیکیشنز کے وزیر مملکت عمر سلطان علامہ نے کہا ہے کہ دبئی لوپ شہر کے سب سے زیادہ آبادی والے علاقوں کا احاطہ کرنے کے لیے تیار ہے اور لوگوں کو بغیر کسی رکاوٹ کے زیر زمین نقل و حمل میں مدد فراہم کرے گا۔ انہوں نے یہ اعلان مسک کے ساتھ بات چیت میں کیا جو سربراہ اجلاس میں ویڈیو لنک کے ذریعے بات کر رہے تھے۔ ایلن مسک نے کہا یہ ایک ورم ہول کی طرح ہونے والا ہے، آپ شہر کے ایک حصے سے ورم ہول کریں گے اور پھر بوم آپ شہر کے دوسرے حصے سے باہر ہو جائیں گے، مسک نے کہا۔ مسک کی تعمیراتی فرم بورنگ کمپنی نے کیلیفورنیا اور لاس ویگاس میں زیر زمین ٹریفک سرنگیں بنائی ہیں جن کا تجربہ 2018 میں کیا گیا تھا۔ ایلن مسک کے مطابق یہ سرنگیں تیز رفتار نقل و حمل، ٹریفک میں کمی اور سب ویز جیسے پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم کے بہتر متبادل کا وعدہ کرتی ہے۔ جب ان سے سرنگوں میں حفاظت کے حوالے سے تنقید کے بارے میں پوچھا گیا تو مسک نے کہا کہ زلزلے کے دوران محفوظ ترین جگہوں میں سے ایک مثال کے طور پر ایک سرنگ ہوگی۔ سرنگ میں رہنا آبدوز میں ہونے کے مترادف ہے، یہاں تک کہ اگر آپ کے اوپر طوفان ہو تو آبدوز کے ارد گرد پانی اب بھی پرسکون ہے، انہوں نے وضاحت کی۔
مسک نے کہا کہ ہوائی نقل و حمل جیسے کہ فلائنگ ٹیکسیوں اور ہیلی کاپٹروں کے مقابلے میں بھی زیر زمین سفر بہت زیادہ مؤثر اور محفوظ ہے۔ امریکی حکومت کے لیے اپنے منصوبے کے بارے میں پوچھے جانے پر مسک نے بیوروکریسی کے خلاف جنگ کا مطالبہ کیا اور کہا کہ امریکہ کو عوام کی حکمرانی کی طرف بڑھنا چاہیے۔ سعودی استاد منصور اور منصور کو دبئی میں ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں چیمبر ایجوکیشن گلوبل ٹیچر پرائز سے نوازا گیا۔ منصور نے یہ ایوارڈ دبئی میں عالمی حکومتوں کے سربراہ اجلاس کے اختتام پر حاصل کیا۔ یہ ایک سالانہ تقریب ہے جس میں دنیا بھر سے لیڈران آتے ہیں۔ المنصور اپنے فلاحی کاموں اور قیدیوں کو ہدایت دینے کے لیے مشہور معلم نے آج جمعرات کو $10 لاکھ کا گلوبل ٹیچر ایوارڈ جیتا ہے۔ المنصور ایک مصنف بھی ہیں اور اپنی کمیونٹی میں کام کے لیے جانے جاتے ہیں، جس میں ایک ایسا پروگرام بھی شامل ہے جس نے سعودی عرب کے شدید گرمی کے مہینوں میں لوگوں کو ایئر کنڈیشننگ کی دیکھ بھال تک رسائی کو یقینی بنانے میں مدد کی ہے۔